الرحیم رب ادخلنی مدخل صدقوں واخرجنی مخرج صدقوں واجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جی دیکھیں، آج میرے کچن میں بننے جا رہا ہے اسپیشل شاہی ٹکڑے۔ شاہی ٹکڑے بنانے کے لیے مجھے جن چیزوں کی ضرورت ہے، دیکھیں یہاں پہ میرے پاس 1.5 لیٹر دودھ ہے جس میں میں نے 1 پنچ الائچی پاؤڈر ڈال دیا ہے، اور ساتھ میں نے لیے ہیں 4 بریڈ کے جو پیس تھے وہ میں نے لیے ہیں، اور ان کو میں نے اس شیپ میں کاٹ لیا ہے۔ اس کے بعد میں یہ جو آئل لگا کے ان کو فرائی کر لوں گی، اور گارنش کے لیے میرے پاس یہ دیکھیں یہاں پہ بادام ہے اور پستہ ہے، اور ایک گلاس میرے پاس پانی ہے، اور 1 کپ چینی، ان کا میں نے شیرہ بنا لینا ہے، اور اس میں میں نے تھوڑا سا الائچی پاؤڈر ڈال دینا ہے۔ آئیں اب ہم شروع کرتے ہیں۔ یہاں پہ میرے پاس 1.5 لیٹر دودھ تھا جس میں میں نے چینی شامل کی تھی، اور چینی کے ساتھ میں نے اس میں الائچی پاؤڈر ڈالا تھا، الائچی پاؤڈر بھی ڈالا تھا، اور میں نے پستہ ایسنس ڈالا تھا جس سے یہ میرا دودھ، اور میں نے دودھ کو لو فلیم پہ پکایا ہے، یہ ہاف رہ چکا ہے۔ اب ہم اس کو روم ٹیمپریچر پہ ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھتے ہیں۔ دیکھیں اب ہم پین میں آئل ڈال رہے ہیں، اور اپنی بریڈ کو یہاں پہ ہم فرائی کریں۔ یہاں پہ اپنے جو بریڈ کے سلائس تھے ان کو میں نے آئل لگا کے فرائی کر لیا ہے، آپ چاہیں تو آپ ان کو ڈیپ فرائی بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے 1 کپ پانی میں چینی ڈال کے میں نے اس کو شیرہ بنا لیا ہے، یہ دیکھیں اب ان کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھیں۔ یہ دیکھیں اب ہمارا شیرہ ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اب ہم نے اپنے یہ جو فرائی بریڈ ہے اس کو ہم نے اس میں 10 سے 15 سیکنڈ تک کے لیے ڈپ کرنا ہے، یہ دیکھیں دونوں طرف سے اچھی طرح، پھر ہم نے اس کو ایک سائڈ پہ سیٹ ہونے کے لیے رکھ دینا ہے، باقی سارے بھی ویسے ہی میں نے ڈپ کر کے اس کو میں نے ٹرے میں لگا دیا۔ اور اب یہاں پہ میں اس میں شامل کر رہی ہوں اپنا ربڑی والا دودھ، دیکھیں اس میں میں نے اپنا ربڑی والا دودھ جو ہے وہ شامل کر دیا ہے۔ اب میں اس کے اوپر دوبارہ سے 1 پنچ جو ہے یہ الائچی پاؤڈر ڈال رہی ہوں، یہ دیکھیں یہ ڈال دیا ہے، اور اس کے ساتھ میں نے یہ پستہ ڈال رہی ہوں، دیکھیں یہ میں نے اس میں اور یہ شامل کر دیا ہے بادام۔ مزیدار شاہی ٹکڑے تیار ہیں، آپ اس کو اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے، اللہ حافظ۔